گہرے اور سرسبز جنگل کے بیچوں بیچ ایک روشن سا میدان تھا جہاں سورج کی کرنیں اونچے درختوں کے پتوں کے درمیان سے جھانکتی تھیں۔ وہاں ہر جانور اپنی دنیا میں خوش و خرم تھا۔ جنگل کا بادشاہ شیر تھا، لیکن باقی جانور بھی اس کے ساتھ امن سے رہتے تھے۔ ایک دن بندر شاخ سے شاخ پر جھولتے ہوئے بولا، دوستو، ہم سب اپنی اپنی طاقت میں تو اچھے ہیں، لیکن اگر ہم ایک دوسرے کی مدد کریں تو یہ جنگل اور بھی حسین ہو جائے گا۔ ہاتھی نے زور سے ہنستے ہوئے کہا، ٹھیک کہا بندر بھائی، میری طاقت تو بہت ہے، مگر کبھی کبھی مجھے ندی پار کرنے میں راستہ صاف کرنے کے لیے دوسروں کی مدد چاہیے ہوتی ہے۔ اسی دوران رنگ برنگے پرندے آسمان میں اڑتے ہوئے بولے، ہم سب مل کر اگر ایک میلہ منعقد کریں تو جنگل کے ہر کونے میں خوشی پھیل جائے گی۔ یہ سن کر ہر جانور کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ ہرن نے چھلانگ لگاتے ہوئے کہا، واہ، ایسا شاندار خیال ہے، ہم سب اپنے اپنے ہنر دکھا سکتے ہیں۔ بندر نے سب جانوروں کو کام باندھ دیا۔ ہاتھی درختوں سے بڑے بڑے تنے ہٹا کر جگہ صاف کرنے لگا۔ شیر حفاظت کی ذمہ داری سنبھالے کھڑا رہا تاکہ کوئی شکاری قریب نہ آئے۔ مور نے اپنے خوبصورت پروں سے اسٹیج سجایا۔ طوطے اور بلبلیں خوش الحان آوازوں میں ریہرسل کرنے لگے۔ چھوٹے جانور بھی پیچھے نہ رہے۔ گلہریاں میوے اکٹھے کر کے سب کو پیش کر رہی تھیں۔ خرگوش ادھر ادھر دوڑتے ہوئے خوشبودار پھول جمع کر رہے تھے۔ جب رات آئی اور چاندنی میدان پر بکھری تو جنگل جگمگا اٹھا۔ سب جانور ایک دوسرے کے گرد بیٹھے۔ میلہ شروع ہوا۔ سب سے پہلے بندر نے مزاحیہ کرتب دکھائے۔ پھر مور نے اپنے پروں کا جادو بکھیر کر سب کو مہو حیرت کر دیا۔ پرندوں نے میٹھے گیت گائے اور ہرن نے اپنی تیز دوڑ کا مظاہرہ کر کے سب کو خوش کر دیا۔ آخر میں شیر کھڑا ہوا۔ اس کی گرجدار آواز گونجی، دوستو، آج میں نے ایک بات سیکھ لی۔ بادشاہ ہونے کے باوجود میں اکیلا کچھ نہیں، اصل طاقت مل جل کر رہنے میں ہے۔ یہ جنگل صرف میرا نہیں، ہم سب کا ہے۔ اس رات کے بعد جنگل کے جانور اور بھی زیادہ ایک دوسرے کے قریب آ گئے۔ اب وہ ہر مشکل آسانی سے حل کر لیتے کیونکہ سب نے سمجھ لیا تھا کہ اتحاد میں برکت ہے۔ یوں جنگل کی وادی میں امن، دوستی اور خوشی ہمیشہ کے لیے قائم ہو گئی۔